ہوائیں چلی امیدیں تجھ سے جڑی. G11 Marcus. پرائم منسٹر صاحب یہاں پہنچے ہیں جائزہ لینے کے لیے. ریڈی بان جو ہے قربان علی احساس ہمارے بارے میں اتنا کچھ سوچا تھا آپ لوگوں نے. کیا بنا رہے ہیں؟ کام صحیح چل رہا ہے؟ آپ کا یہ وطن کو مر کے کتنے سب ہو جائے گا؟ جی 11 مرکز ہر ایک کے پاس جا رہے ہیں ریڈی بان یہاں پر احساس پروگرام کے تحت. اس حوصلے کو نئے سلسلے کو توڑ تک پہنچا پھر سے تو اڑ جا پھر سے تو ڈٹ جا پھر سے وہ بلا گھوما قدم بڑھا پھر سے وہ لمحہ دوہرا جب جیت کے آیا تھا پھر سے وطن کو پانی کے لیے